رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کی الشفا سے ہم قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کا بیان پڑھ رہے تھے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کہ ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر بلند کر دیا. اس کے مختلف معنی کا بیان میں پہلے کر چکا ہوں اور پچھلی گفتگو ختم اس پر کی میں نے کہ امام ابن عطا کا ایک قول یہ تھا کہ جعلت تمام الایمان بذکری معک کہ میں نے ایمان کے مکمل ہونے کی شرط یہ عائد کر دی ہے کہ میرا ذکر آپ کے ساتھ کیا جائے. اور دوسرا قول امام ابن عطا کا اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا اس کا یہ معنی بھی ہے جعلتک ذکرم من ذکری فمن ذکرک ذکرنی. حضرت امام ابن عطا روایت کرتے ہیں جس کو قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ذکر یوں بلند کیا ہے کہ جعلتک ذکرم من ذکری کہ میں نے آپ کا ذکر اب صرف آپ کا ذکر نہیں رہنے دیا, آپ کے ذکر کو صرف آپ کا ذکر نہیں رہنے دیا بلکہ آپ کے ذکر کو میں نے اپنا ذکر بنا دیا ہے. ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ذکر مصطفیٰ تو تھا ہی پر میں نے اب آپ کے ذکر کو یوں بلند کیا ہے کہ اب سے ذکر مصطفیٰ فقط ذکر مصطفیٰ نہیں ہوگا, ذکر مصطفیٰ تو ہوگا ہی مگر ساتھ ذکر خدا بھی ہوگا. تو ذکر مصطفیٰ کو ذکر خدا بنا دیا ہے, ذکر رسول کو ذکر الہی بنا دیا ہے, ذکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر اللہ بنا دیا ہے. مصطفیٰ مصطفیٰ رہے, خدا خدا رہا, رسول رسول رہے, الہ اللہ اللہ رہا. یہ حلول تو ناجائز ہے, کفر ہے. رسول رسول رہا, خدا خدا رہا, وہ ذات نہیں بدلی مگر محبوب یہ فرق کر دیا کہ رسول رسول رہا, خدا خدا رہا مگر ذکر رسول فقط ذکر رسول نہ رہا, وہ ذکر رسول بھی ہے ذکر خدا بھی ہو گیا. تو آپ کے ذکر کو اپنا ذکر بنا دیا باری تعالیٰ. پھر اس کا نتیجہ کیا ہے؟ امام ابن عطا بیان کرتے ہیں فمن ذکرک ذکرنی. اب اس کا مطلب یہ ہے میرے حبیب جس نے آپ کا ذکر کر لیا بس اس نے میرا ذکر کر لیا, جس نے محمد محمد کی تسبیح جپ لی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا نبینا یا حبیبنا یا طبیب قلوبنا یا شفیعنا, حبیب جس نے آپ کا ذکر کر لیا آپ کا نام جپ لیا اس نے گویا میرا نام جپ لیا. جو رات بھر دن بھر محبوب تیرے گن گاتا رہا, جو رات بھر عمر بھر تیرے گن گاتا رہا, تیرے نغمے اڑاپتا رہا, تیرے ترانے اڑاپتا رہا, تیرے گیسوئے رخسار کی باتیں کرتا رہا, تیرے خرام و رفتار کی باتیں کرتا رہا, تیری چال اور تیرے حال کی باتیں کرتا رہا, تیرے کیف و سرور کی باتیں کرتا رہا, تیرے حسن و نور کی باتیں کرتا رہا, تیرے حسن سراپا کی باتیں کرتا رہا, تیرے جمال زیبا کی باتیں کرتا رہا. محبوب جو عمر بھر رات بھر تیری یاد میں غرق ہو کے تیری بات کرتا رہا, مجھے اپنی عزت کی قسم
قیامت کے دن جب نامہ اعمال کھلے گا وہ سارا جو تیرا نام جپتا تھا اس کے نامہ اعمال میں لکھا ہوگا کہ میری تسبیح کرتا رہا، میری تسبیح کرتا رہا. وہ اللہ کی تسبیح شامل ہو جائے گی، اللہ کے ذکر میں شامل ہو جائے گی، اور اللہ کا ذکر یہ اللہ کی عبادت ہے. تو گویا حضور کی یاد اللہ کی عبادت ہے. فمن ذکر کا ذکرانی، جس نے حبیب آپ کا ذکر کر لیا اس نے میرا ذکر کر لیا. یہاں بھی یہ نہیں فرمایا اے جعلتو کا ذکر من ذکری، فمن ذکرانی ذکرک، یہ نہیں فرمایا. یہ نہیں فرمایا، یک طرفہ بات کی ہے، دو طرفہ نہیں کی. کیا؟ یک طرفہ بات کی ہے، دو طرفہ نہیں. یہ نہیں فرمایا فمن ذکرانی ذکرک، جب ایک ہی کر دیا ہے ذکر، تیرا ذکر میرا ذکر ایک ہو گیا ہے، تو پھر یوں بھی کہہ سکتے تھے نا کہ فرماتے کہ پس اب جس نے میرا ذکر کر لیا اس نے تیرا ذکر کر لیا. جس نے اللہ اللہ کر لیا گویا اس نے یا مصطفیٰ یا رسول اللہ بھی کر لیا، جس نے میرا ذکر کر لیا گویا تیرا ذکر بھی ہو گیا. یوں نہیں فرمایا، فرمایا یوں کہہ دیا تو لوگ ڈنڈی مارنے لگ جائیں گے. ہائے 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 ہائے، لوگ ڈنڈی مارنے لگ جائیں گے، اپنا خبث سے باطن برتیں گے، اپنا حسد برتیں گے، ظرف کی تنگی سے کام لیں گے. جو تجھ سے پیار نہیں کرتے، تجھ پر قربان نہیں ہوتے، اور تیرے ذکر سے جن کے سینے اور دل ٹھنڈے نہیں ہوتے، ان بدبختوں کو راستہ مل جائے گا تیرے ذکر سے گریز کرنے کا، تیرے ذکر کو نہ کرنے کا، بچے رہنے کا. یہ نہیں فرمایا فمن ذاکرانی ذاکرک، جس نے میرا ذکر کر لیا اس نے تیرا کر لیا. یہ تو بہانہ بنا کے پھر لوگ کہیں گے ہم تو ساری رات اللہ اللہ کرتے ہیں، بھائی اسی میں حضور کا ذکر بھی ہو گیا. تو بدبخت راستہ نکالیں گے تجھ سے گریز کا. سو یک طرفہ حکم ہے، دو طرفہ نہیں ہے. فرمایا فمن ذاکرک ذاکرانی، حکم یہ ہے حبیب تیرا ذکر میں نے اپنا ذکر بنایا ہے، اپنے ذکر کو تیرا ذکر نہیں بنایا. آئے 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 آئے، اپنے ذکر کو تیرا ذکر نہیں بنایا. کوئی بدبخت یہ راستہ نہیں نکال سکتا. فمن ذاکرہ کا ذاکرانی، حکم یہ ہے حبیب جو تیرا ذکر کر لے اس نے میرا ذکر کر لیا، جو تجھے پکار لے اس نے مجھے پکار دیا. مفتی صاحب، جو تجھے پکار دے اس نے مجھے پکار لیا، جو تجھے یاد کر لے اس نے مجھے یاد کر لیا، جس نے تیرا نام جپ لیا اس نے مجھے میرا نام جپ لیا، جس نے تیری تسبیح کر لی اس نے میری تسبیح کر لی، جس نے تیرا ذکر کر لیا. جب تیرا ذکر کر لیا تو اب میں ایک ترجمہ کر رہا ہوں، خاص زبان حال کا ترجمہ، زبان عشق کا ترجمہ. ابھی تک علمی ترجمہ تھا، ابھی تک علمی ترجمہ تھا. جس نے محبوب تیرا ذکر کر لیا اس نے میرا ذکر کر لیا، علمی. اب عشقی ترجمہ بھی ہے، بس تھوڑا سا ایک لفظ کا فرق ہے. تو من فمن ذاکرہ کا ذاکرانی، محبوب جس نے تیرا ذکر کر دیا بس اسی میں میرا ذکر ہو گیا. مجھے آج تک نہیں بھولتا، چکوال میں ایک بہت بڑا جلسہ تھا، ہزار ہا آدمیوں کا ایک سمندر تھا، میں خطاب کر رہا تھا، بہت سالوں کی بات ہے، میلاد پاک کا جلسہ تھا، کانفرنس تھی، ساری رات حضور کی شان اقدس میں بیان ہوا. تو جب اجتماع ختم ہوا اور دعا کے لیے، تو ایک جوان تھا اور اچھا باشرہ جوان، متشرہ تھا، داڑھی والا امامہ تھا، دوڑ کے میرے پاس آیا اور کسی طریقے سے گھس کے اسٹیج پہ چڑھ گیا اور مجھے کہتا ہے رو کر، کہتا ہے ساری رات آپ نے حضور کا ذکر کیا، اللہ کا تو ذکر ہی کوئی نہیں کیا، ساری رات آپ نے حضور کا ذکر کیا اللہ کا ذکر ہی نہیں کیا. میں نے کہا بیٹے جس نے تمہارا حال یہ کیا ہے مجھے اس پہ رونا آ رہا ہے. اس کو پھر میں نے یہ سمجھایا کہ حضور کا ذکر کرنا یہی تو اللہ کا ذکر کرنا ہے. اور فرق یہ ہے کہ تنہا اللہ کا ذکر کرو تو ایک اجر،
تنہا اللہ کا ذکر کرو تو اجر کیا ہے؟ ذکر اللہ کا، اللہ کے ذکر کا اجر، اور ذکر مصطفیٰ کرو تو دو اجر، ایک ذکر رسول کا، ایک ذکر الہی کا، کیونکہ حضور کا ذکر اللہ کا ذکر ہو گیا۔ تو فرمایا حبیب جس نے آپ کا ذکر کر لیا، ذکرانی، بس میرا ذکر ہو گیا ہو گیا ہو گیا، بھائی مت کرے دو، میرے محبوب کا ذکر کر لیا نا، اس میں میرا ذکر ہو گیا، یہ معنی ہے۔ اور اس میں اشارہ ہے حقیقت محمدیہ کی طرف، اشارہ ہے حقیقت محمدیہ کی طرف، یہاں ذکر رسول کو عین ذکر اللہ قرار دے دیا گیا ہے، حضور کی حقیقت کی طرف اشارہ ہے، اللہ رب العزت نے کر دیا۔ پھر اس پر آگے ذرا اہل بیت اطہار کی طرف چلتے ہیں، تو حضور علیہ السلام کے ذکر میں دو اجر ہو گئے، حضور کا ذکر اور اللہ کا ذکر۔ اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیں، آگے چلتے ہیں۔ سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے بھی اس آیت کی پھر تفسیر کی ہے، اب اس تفسیر پہ آتے ہیں، اب گھر کی بات گھر والوں سے سنتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کی بات آقا کے صاحبزادے سے سنتے ہیں، لخت جگر سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام، ان سے پوچھتے ہیں، وہ فرماتے ہیں وقال جعفر ابن محمد ابن صادق، قاضی یاس فرماتے ہیں، تو جعفر صادق بن محمد الباقر بن امام زین العابدین، وہ روایت کرتے ہیں، ورفعنا علی ذکرک کا معنی یہ ہے، فرماتے ہیں اے لا یذکرک احد بالرسالہ الا ذکرنی بالربوبیہ۔ اب یہ بھی توجہ طلب بات ہے، بڑی اونچی بات کی آپ نے، بڑی اونچی، اور فرمایا لا یذکرک احد بالرسالہ، مضارے کے صیغے میں، الا ذکرنی بالربوبیہ، صیغہ ماضی کے ساتھ، فرمایا جو شخص بھی میرے حبیب، کوئی شخص بھی آپ کا ذکر آپ کی رسالت کے ساتھ کرتا ہے، آپ کی شان رسالت کا ذکر کرتا ہے، کوئی بھی شخص اگر آپ کی شان، یہ امام جعفر صادق کی تفسیر ہے اس آیت کریمہ پر، اگر کوئی شخص آپ کی رسالت، شان رسالت کا ذکر کرتا ہے تو کیا ہے؟ الا ذکرنی بالربوبیہ، ذکر تو آپ کی شان رسالت کا کر رہا ہے، مگر امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا اس خوش نصیب نے میری ربوبیت کا ذکر کر دیا ہے، گویا جس شخص نے آپ کی رسالت کا ذکر کیا ہے اس نے میری ربوبیت کا ذکر کر دیا ہے۔ اب یہ جو بڑی خاص لطیف معرفت کی بات کہی، اس کی تائید قرآن مجید سے ہوتی، اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا وما قدر اللہ حق قدره، اللہ پاک نے فرمایا جب لوگوں نے رسول کی رسالت کا انکار کر دیا اور یہ کہا اللہ نے چاہتے ہو میری ربوبیت کو دیکھنا، لوگوں نے کہا جی ہاں، اس نے کہا الحمدللہ رب العالمین، میں رب ہوں ساری کائناتوں کا رب ہوں، میری ربوبیت عام ہے سب کائناتوں کو، ہر کوئی میری ربوبیت کے فیض سے پل رہا ہے، باری تعالیٰ اپنی ربوبیت دکھا تو صحیح، تیری ربوبیت کی شان کیا ہے؟ فرمایا میری ربوبیت کو دیکھنا ہے، رسالت محمدی کو دیکھنا، رسالت محمدی میری ربوبیت کا مرتبہ اعلیٰ ہے، سب سے اونچا مرتبہ میری ربوبیت کا شان رسالت محمدی ہے، اور باقی مرتبے پھر ساری کائنات میں بکھرے پڑے ہیں، کائنات میں رب العالمین۔ تو دیکھا حضور کی شان کو، رسالت کو اللہ نے اپنی قدر شناسی بنا دیا۔ اب ایک اور قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے، بڑی لطیف بات ہے، اس پر توجہ نہیں گئی ہے، مفسرین کی بھی نہیں گئی، اور آپ کو کتابوں میں بھی یہ بات اکثر نہیں ملے گی، وہ کیا؟ سورہ انعام کی آیت نمبر 33 ہے، اللہ پاک نے فرمایا قد نعلم انہ لیحزنک الذی یقولون، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آگے چل کے قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے
کسی اگلے فصل میں اس آیت کو بیان کیا ہے شفا شریف میں. فرمایا محبوب بے شک ہم جانتے ہیں, جان گئے کہ یہ ظالم بدبخت لوگ آپ کے دشمن, گستاخ کفار و منکرین مشرکین, آپ کی شان میں جو کچھ کہتے ہیں اور آپ کے خلاف جو ہرزہ سرائی کرتے ہیں, زبان درازی کرتے ہیں, محبوب مجھے معلوم ہے اس سے آپ کے دل کو دکھ ہوتا ہے. یہ باتیں آپ کے لیے غم کا باعث, دکھ کا باعث, رنج اور ملال کا باعث بنتی ہیں. فرمایا قد نعلم, محبوب ہم جانتے ہیں کہ ان کی باتیں آپ کو دکھ دیتی ہیں. یہاں تک فرما کے اگلا حصہ غور کریں, بڑا غور طلب ہے. آگے فرمایا فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. میرے حبیب اب تین جز ہیں اس آیت کے, تین جز بنا رہا ہوں میں ٹکڑے کر کے سمجھا رہا ہوں تقطیع کر کے. فرمایا میرے محبوب ہم جان گئے, ہمیں علم ہے ان کی باتیں آپ کو دکھ دیتی ہیں, آپ کا انکار کرتے ہیں, آپ کی نبوت و رسالت کا انکار کرتے ہیں, آپ کو جھٹلاتے ہیں, تکذیب کرتے ہیں, اس سے آپ کو دکھ ہوتا ہے, یہ مجھے علم ہے میرے حبیب. تو تسلی دے دی نا اتنی بات سے. اب آگے فرمایا فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, پر میرے حبیب ایک بات کہوں, آئے آئے میرے محبوب ایک بات کہوں. جی مولا فرما. فرمایا میرے حبیب فَإِنَّهُمْ, قسم کھائیے یقیناً بالتاکید, فرمایا ایک بات پورے یقین سے کہہ رہا ہوں میرے حبیب, یہ آپ کو تو نہیں جھٹلاتے. یہ آپ کا انکار تو نہیں کرتے. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, آپ کو تو نہیں جھٹلاتے. تعجب پیدا ہو جاتا ہے, استعجاب کہ آپ کو تو نہیں جھٹلاتے. تو سوال پیدا ہوتا ہے تو پھر کس کو جھٹلاتے ہیں, پھر کسے جھٹلاتے ہیں؟ فرمایا وَلَاكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, وہ تو مجھے جھٹلاتے ہیں. آئے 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 یہ تو ظالم بدبخت مجھے جھٹلاتے ہیں. محبوب آپ کا انکار تو نہیں کرتے, میرا انکار کرتے, آپ کو تو نہیں جھٹلاتے, یہ ظالم مجھے جھٹلاتے ہیں, آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ آئے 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 وہ ساری بات اپنے اوپر ڈال لی, ساری بات اپنے اوپر ڈال لی. آپ اندازہ کر لیں. اور یہ جو نازل ہوئی وہ واقعہ یہ تھا کہ ان کی ابو جہل اور ان لوگوں کی باتوں سے دکھ ہوا, آقا علیہ السلام رنجیدہ خاطر ہوئے, غمگین ہوئے, جبرائیل امین حاضر کی, باری تعالیٰ نے بھیجا جبرائیل جا میرے محبوب آج غمزدہ ہیں, دکھی ہیں, جا ذرا پوچھا. تو جبرائیل امین حاضر ہوئے, یا رسول اللہ ما یحزنک, آج آپ غمزدہ ہیں, کس چیز کا غم ہے آقا, کیا دکھ ہے, کیا غم ہے؟ قال کذبنی قومی, آقا نے فرمایا جبرائیل میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے. ہائے ہائے میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے. جبرائیل امین حاضر ہوئے اوپر, عرض کیا باری تعالیٰ حضور یہ فرماتے ہیں, فرمایا فوری جا یہ آیت لے کر جا, نیچے اتر آئے اور جا کے جبرائیل امین کے ذریعے آیت بھیجی اور فرمایا جا کے یہ کہہ دے میرے محبوب یہ جو باتیں کرتے ہیں یقیناً آپ کے دل کو دکھ ہوتا ہے, ہم جان گئے ہیں, مگر حقیقت یہ ہے محبوب آپ کو تو نہیں جھٹلاتے, آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے, یہ تو مجھے جھٹلاتے ہیں بدبخت بے ایمان, میں ان سے برت لوں گا, آپ غمزدہ نہ ہو, میں ورت لواں گا انہاں نال, میں نبڑ لواں گا. اللہ پاک فرماتے میں انہاں نال نبڑ لواں گا. محبوب آپ غمزدہ نہ ہو, آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ اور آگے یہ بھی ہے جبرائیل امین کے ذریعے کہا, حبیب ایسے نہیں کہہ رہا آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے, آپ کا تو ابھی اعلان نبوت بھی نہیں ہوا تھا تب بھی آپ کو سچا کہتے تھے. ہائے ہائے آپ کے تو اعلان نبوت سے بھی پہلے صادق و امین کہتے تھے, آپ کو تو اول دن سے سچا کہتے ہیں, آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ یہ بے ایمان مجھے جھٹلاتے ہیں, میں جانوں اور ان کا کام جانے, میں سیدھا کہتا ہوں. یہ جب تاتاریوں نے بغداد فتح کیا اور پورے عالم اسلام کو تاخت و تاراج کر دیا تاتاریوں نے, یہ جو علامہ اقبال نے ایک شعر کہا ہے نا کہ پاسبان مل گئے کعبے کو صنم خانے سے, ہے ایاں یورش تاتار کے افسانے سے,
پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. تو منگول منگولیا جو حملہ ہوا تھا اور تاتاری تھے اور چنگیز خان ہلاکو خان جنہوں نے تاخت و تاراج اور برباد کیا بغداد کی خلافت کو اور عالم اسلام کو, انہی کی آگے دوسری تیسری چوتھی نسل انہی میں سے مسلمان ہو کے بغداد کے محافظ بن گئے اور نئی خلافت عثمانیہ اسلامیہ عثمانیہ کے بانی بنے. عثمان خان اور ارطغرل خان انہی کے پوتے پڑپوتے تھے. وہ پھر جنہوں نے ان کے دادا پر دادا نے برباد کیا اور ان کے پوتے پر پوتے ہدایت پہ آ کے پھر محافظ کعبہ ہو گئے. اس واقعے کی طرف علامہ اقبال نے اشارہ کیا ہے. مجھے ایک بات یاد آ گئی, تو وہ کیسے ہوئے مسلمان, یہ جو ابھی بات ہوئی ہے اس کے ساتھ اس کی بڑی ایک تعلق ہے, میں بتانا چاہتا ہوں تعلیم کے لیے نصیحت کے لیے. تو وہی کافر لوگ قبیلے تھے, جنگیں تھیں, چھوٹے چھوٹے قبیلے, ان کے سلطان کمانڈر بادشاہ چیف تھے, ٹرائبس کے ہیڈز تھے, ٹرائبل ہیڈز وہ اس ثروت میں تھے. تو ایک فقیر درویش تھا حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اسی بغداد کا فیض یافتہ, ان کے ٹکڑوں پر پلا ہوا, ان کے دسترخوان کے ٹکڑوں پر پلا ہوا ایک درویش فقیر تھا. وہ جنگل میں اللہ اللہ کرتا پھرتا تھا. تو وہ جو بادشاہ تھا عثمان خان ارطغرل خان, اس بادشاہ کے جو لشکر تھے اس کا ایک کمانڈر ان چیف تھا, اس ہیڈ ٹرائبل ہیڈ بھی تھا, ایک ٹرائب کا ہیڈ بھی تھا, کمانڈر ان چیف تھا. وہ اپنے شکاری کتوں کو لے کر جنگل میں شکار کر رہا تھا, اچانک نظر پڑی کہ ایک مسلمان فقیر آ رہا ہے. ان کے ہاں تو مسلمان ہی تھا, بس فقیر ہے, اللہ والا ہے, کیا خبر, فقیر ہے, مسلمان آ رہا ہے. اس کے دل میں شیطان اور نفس اس نے اکسایا, اس نے کہا اس کی بے عزتی کروں, اس کو ماروں پیٹوں, چونکہ دشمن تھے, تاتار لوگ تھے, اسلام دشمن تھے, مسلمان دشمن تھے. 22 لاکھ مسلمان سرزمین بغداد میں انہوں نے قتل کر کے شہید کر دیے تھے, اور دریائے دجلہ کا پانی 3 دن خون سے سرخ ہو کے بہتا رہا تھا پانی. یہ تاریخ کا واقعہ ہے. تو دشمن تھے, اس کے دل میں آیا کہ میں اس کو بلا کے بے عزت کروں اور کوئی سبیل نکالوں اسے مارنے پیٹنے کی. ان کے قریب چلے گئے, بلایا, فقیر کے پاس چلے گئے, اللہ والا تھا, اہل اللہ تھا. اس سے کہا کہ کوئی ایسی بات اس نے سوچی کہوں جس سے یہ غصے میں آئے, اور غصے میں آ کے سخت تلخ لفظ بولے مجھے, اس بہانے پر میں اس کو پکڑ لوں کہ میری گستاخی کی ہے, اونچا بولے ہو. تو اس نے اس کو بلا کے کہا, یہ بتاؤ اس اہل اللہ کو, اللہ والے کو, فقیر کو, تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم اچھی ہے؟ اس کو پتا تھا کہ یہ داڑھی سنت رسول ہے مسلمانوں کے, تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم؟ اب اس کا خیال تھا اس پر یہ برق اٹھے گا, جلال میں آ جائے گا آقا علیہ السلام کی, اپنے پیغمبر کی سنت کی توہین سن کر. تو پھر اب یہ فرق ہوتا ہے مولوی اور فقیر میں. تو اس نے کہا کہ مولوی آدمی ہے, بھڑک اٹھے گا, غصے میں آئے گا اور لڑائی ہوگی اور میں اس کو اس بہانے سے ماروں گا. لیکن اسے پتہ نہیں تھا کہ نہیں, اس میں اسلام میں نیرے مولوی نہیں ہوتے, فقیر بھی ہوتے ہیں. ہائے ہائے ہائے. تو جب اس نے کہا تیری داڑھی اچھی ہے میرے کتے کی دم, اس کے آنسو آ گئے اور ٹھنڈی سانس لی, آہ بھری. اس نے کہا ہاں, اگر تو مالک نے قبول کر لیا, مالک نے قبول کر لیا تو بھائی پھر میری داڑھی اچھی ہے, اور اگر رد ہو گیا اس بارگاہ سے, قبول نہ ہوا, تو پھر تیرے کتے کی دم ہی اچھی ہے, پھر داڑھی کا کیا لینا؟ قبول ہو جائے تو داڑھی اچھی ہے, قبول نہ ہو سکا تو تیرے کتے کی دم اچھی ہے. آپ سمجھیے نا بات. تو قبولیت پہ غور توجہ کیا کرے, قبولیت پہ دھیان دیا کرے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ سیدنا امام جعفر الصادق نے فرمایا کہ اگر کسی نے حضور کی رسالت کا ذکر کر دیا, وہ اللہ کی ربوبیت کا ذکر ہو گیا, اور ایک معنی اور بھی بیان کیا, واشار ابادم فی ذالک الی الشفاء, کہ حضور کا ذکر بلند کرنے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ محبوب آپ کو شفاعت دی, اور شفاعت بھی شفاعت عظما دی. وہ شفاعت دی جب ہر کسی کے ذکر بند ہو جائیں گے, ہر کسی کے ذکر بند ہو جائیں گے, ہر ایک کے طوطی بند ہو جائیں گے,
ہر ایک کے نکارے بند ہو جائیں گے، ہر ایک کے ذکر بند ہو جائیں گے محبوب، اور پھر کوئی نہ رہے گا، کسی کے ذکر کی آواز سنائی نہ دے گی، اس وقت محبوب قیامت کے دن صرف آپ کے ذکر کا ڈنکا بچے گا۔ فقط دو آوازیں ہوں گی، اللہ کہے گا لمن الملک اليوم، آج کس کا دن ہے؟ پھر جواب دے گا خود للہ الواحد القہار، آج تنہا ایک واحد قہار کا دن ہے۔ فرمایا ایک میرا دن ہوگا اور ایک وہ تیرا دن ہوگا، اور آقا علیہ السلام کا دن شفاعت کا کیا؟ فرمایا اسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، فرمایا محبوب یقین سے بتاتا ہوں، کیا بالیقین آپ کا رب آپ کو قیامت کے دن مقام محمود پر فائز فرمائے گا، مقام محمود پر فائز فرمائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ وہ مقام محمود کیا ہے؟ فرمایا وہ شفاعت عظمیٰ کا مقام ہے، آقا شفاعت عظمیٰ کا وہ مقام جسے مقام محمود قرار دیا گیا وہ ہوگا کہاں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا درجنوں روایات اور حدیث ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ میرا مقام محمود ایک کرسی ہے، جو اللہ تعالیٰ جب عرش پر اپنی کرسی رکھے گا، واسع کرسی یہ السماوات والارض، عرش معلا پر جب اللہ روز محشر اپنی عدالت اور اپنا دربار بپا کرتے ہوئے اپنی کرسی پر جلوہ افروز ہوگا، تو عرش کی اللہ کی کرسی کی دائیں جانب میری کرسی لگائی جائے گی۔ تو روز محشر دربار قیامت میں اللہ سلطان قیامت بن کر، شہنشاہ قیامت بن کر، بادشاہ روز محشر بن کر، صدر مجلس بن کر صدارت کی کرسی پر بیٹھے گا، اور عرش کی دائیں جانب میری کرسی مہمان خصوصی کی لگائی جائے گی۔ تو صدر مجلس محشر خدا ہوگا اور مہمان خصوصی یہ محشر مصطفیٰ ہوگا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ شفاعت عظمیٰ شفاعت کبریٰ کے لیے مقام محمود کی کرسی میری اللہ کے دائیں جانب لگائی جائے گی۔ پھر آقا علیہ السلام نے جب بتا دیا حدیث پاک میں، یہ تمام احادیث میری جو میری حدیث کی کتاب ہے الاربعین فی شفاعت المذنبین، یعنی فی شفاعت سید المرسلین، شفاعت پر میری حدیث کی پوری کتاب ہے، اس میں تمام طرق سے اور روایات کے ساتھ تحقیق اور تخریج کے ساتھ سب حدیثیں میں نے جمع کی۔ تو آقا علیہ السلام یہ بتا چکے جب کہ میری کرسی رکھی جائے گی عرش کے دائیں جانب، ساتھ ہی فرما دیا صحابہ کو پر میں اس پر بیٹھوں گا نہیں، ہائے ہائے میں اس پر بولیے بیٹھوں گا نہیں، یا رسول اللہ تو کیا ہوگا؟ میں کھڑا رہوں گا، میں کھڑا رہوں گا۔ آقا جب کرسی رکھی جائے گی آپ کے لیے تو بیٹھیں گے کیوں نہیں، کھڑا کیوں رہیں گے؟ فرمایا اس لیے کہ جب تک میری امت کا آخری فرد بھی میری شفاعت سے بخشا نہ جائے میں کرسی پر آرام سے نہیں بیٹھوں گا، کھڑا رہوں گا، میں کرسی پر کھڑا رہوں گا، ایسے دیکھتا رہوں گا پورے میدان حشر کو کہ کہیں کوئی امتی غریب کسی کونے گٹھ میں رہ نہ جائے، میں شفاعت کے لیے۔ اور اللہ کا فرمان ہوگا ولا سوف یوتی کا ربو کا فتردا، اللہ بار بار پوچھے گا محبوب ہون راضی، حضور چپ ہوں گے، فرمایا اور کر دو بخشش، اور کر دو، اور کر دو، پھر پوچھے گا سونے آ ہوں راضی، حضور چپ ہوں گے، فرمایا اور بخش دو، اور بخش دو۔ اللہ پاک کی اس آیت میں وعدہ ہے ولا سوف یوتی کا ربو کا فتردا، میں بخشش دیتا جاؤں گا، بخشش دیتا جاؤں گا، دیتا جاؤں گا، تب تک دیتا جاؤں گا، فتردا جب تو اپنے لب ہلا کر، میٹھے میٹھے لب ہلا کر خود مجھے کہہ دے گا باری تعالیٰ بس اب میں رج گیا، اب میں راضی ہوں، اب خوش ہو گیا مولا، اب میں خوش ہوں، میری امت کی تو نے ایسی بخشش کی کہ میں خوش ہوں۔ جب محبوب کے لبوں پر خوشی کا لفظ آئے گا تو تب نظام حساب و کتاب و بخشش کا بند ہوگا۔ یہ وہ مقام شفاعت ہے۔ فرمایا محبوب اس وقت تک، اس لمحے تک تیرے ذکر کے چرچے ہوں گے، جب ہر دروازہ بند ہو جائے گا آدم علیہ السلام سے لے کے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک،
اور امتیں وفد کی صورت میں ایک ایک پیغمبر کے پاس ہوتی ہوتی اور وہ کہیں گے ذہبوا الی غیری، آگے جاؤ، آج آگے جاؤ، آج میرا دن نہیں. چلتے چلتے جب کل قیامت کی امتیں مل کر جب عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچیں گی تو کہیں گے ذہبوا الی محمد، آج محمد مصطفیٰ کا دن ہے، انہی کا ذکر بلند ہے. تو سب میرے پاس آئیں گے تو میں کہوں گا انا لہا انا لہا انا لہا، ہاں آج یہ شفاعت عظمیٰ اور شفاعت کبریٰ میرے لیے ہے، میرا دن ہے. یہ ایک اہل حدیث مکتب فکر کے ایک بہت بڑے عالم مولانا صدیق حسن بھوپالی، نواب صدیق حسن بھوپالی، یہ مولانا تھے، عالم دین تھے، صالح آدمی تھے، صوفی فقیر آدمی تھے. یہ بھی سن لیں، ایسا بھی ہوتا تھا پہلے. تو ان کی شادی ہو گئی ریاست بھوپال کی نوابہ کے ساتھ، جو ملکہ تھی، ملکہ ریاست بھوپال کی ملکہ. یہ عالم دین تھے، نیک صالح دیندار لوگ تھے، تو ان سے شادی ہو گئی، انہوں نے عقد کر لیا ان سے. جب رشتہ ہو گیا تو یہ مولانا سے نواب ہو گئے، یعنی مفتی سے نواب ہو گئے جب ملکہ سے شادی ہو گئی. تو یہ نواب صدیق حسن بھوپالی کہلائے، یعنی یہ دراصل اس نواب بھوپال خاندان سے نہیں، عالم دین تھے، اس مساہرت نے انہیں بھی نواب بنا دیا رشتے سے. تو انہوں نے کتاب لکھی ہے بغیت الرائد، فارسی میں ہے، فی شرح العقائد، شرح عقائد نسوی کی تلخیص ہے عقائد میں، بغیت الرائد. اس میں نواب صدیق حسن بھوپالی صاحب نے حضور کی شفاعت کبریٰ کا ذکر کر کے یہ لکھا ہے، فرمایا کہ آن روز روز اوست، وہ دن مصطفیٰ کا دن ہوگا، یوم یوم وہ دن مصطفیٰ کا دن ہوگا، اور شان مصطفیٰ کی شان ہوگی، منظر مصطفیٰ کا ہوگا، اظہار مصطفیٰ کی شان کا ہوگا، دن مصطفیٰ کا دن ہوگا. وہ کہتے ہیں قیامت کا دن ہی اس لیے ہے کہ حضور کی شان دکھائی جائے آقا علیہ السلام. تو فرمایا اس کو، شفاعت کو، اس شفاعت کبریٰ کو، فرمایا کہ یہ وہ مقام ہے جس کا ذکر کیا کہ حضور کا ذکر اللہ نے بلند کر دیا. اس کا یہ معنی ہے کہ شفاعت کبریٰ کے اس لمحے تک قیامت میں بھی حضور ہی کے ذکر کے ڈنکے بجتے ہوں گے. اس لیے اعلیٰ حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو، اگر مان گیا قیامت کے دن تو حضور کی عظمت اور شان کا راز ہر ایک پر کھلنا ہی ہے، ہر ایک پر کھل جائے گا، پردے اٹھ جائیں گے، ہر کوئی آنکھوں سے دیکھے گا کہ آج اس بارگاہ کے سوا کوئی راستہ نہیں، تو اس دن تو ہر کوئی مان جائے گا. کہتے ہیں پھر اس دن کا ماننا کسی کام کا نہیں، ماننا ہے تو آج مان لیں. اور اس کا ایک آخری معنی جس پر آج کا بیان ختم کر رہا ہوں، آخری معنی یہ کہ فرمایا بمن ذکر ہی، آقا علیہ السلام کے ذکر یعنی رفعت ذکر، آپ کے ذکر کی بلندی کا ایک معنی یہ بھی ہے، ان قرن طاعته بطاعته واسمه باسمه فقال الطاعت فقال اللہ تعالی اطیع اللہ والرسول وامنوا باللہ ورسوله. فرمایا اور ایک معنی یہ بھی ہے کہ اللہ نے حضور کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملا دیا، اور حضور کی اطاعت کو اپنی اطاعت کے ساتھ ملا دیا، بلکہ حضور کی اطاعت کو خود اپنی اطاعت بنا دیا، حضور کی محبت کو اپنی محبت بنا دیا، حضور کی تابعداری کو اپنی فرما برداری بنا دیا، حضور کی قربت کو اپنی قربت بنا دیا. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جو حضور کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، فرمایا اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں، حضور کی بیعت کو اپنی بیعت بنا دیا، حضور کی عطا کو اللہ نے اپنی عطا بنا دیا، جیسے سورہ توبہ میں فرمایا، حضور کی رضا کو اللہ نے اپنی رضا بنا دیا، حضور کے قرب کو اللہ نے اپنا قرب بنا دیا، حضور کی ناراضگی کو اللہ نے اپنی ناراضگی بنا دیا، الغرض حضور کی نافرمانی معصیت کو اللہ نے اپنی معصیت بنا دیا، حضور کے ادب کو اللہ نے اپنا ادب کر دیا. تو فرمایا ایک ذکر کو بلند کرنے کا معنی آقا علیہ السلام کے ذکر کی بلندی کا یہ ہے کہ اللہ نے حضور علیہ السلام کی اطاعت سے لے کے محبت کو اور ادب سے لے کے قربت کو سب کچھ اپنا بنا دیا. تو خدا خدا ہے، مصطفیٰ مصطفیٰ ہے، مگر حکم حرمت، حکم ادب، حکم محبت، حکم اطاعت، حکم تعلق، حکم نسبت، یہ سب دونوں کا ایک ہے، فرمان ایک ہے، فرمان ادب ایک ہے، اطاعت ایک ہے، تعمیل ایک ہے. تو سارے احکام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملا کر
ان کو ایک ہی نسبت میں, حرمت میں, ایک ہی نسبت میں گم کر دیا. تو چونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت و حرمت کو اللہ نے اپنی نسبت و حرمت بنا دیا ہے اور اتنا مقام بلند کر دیا ہے, اس لیے فرمایا محبوب ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا, اس لیے کہ جب اللہ نے اپنے ذکر سے, اپنے نام سے, اپنی طاعت اور محبت سے حضور کے ذکر کو جوڑ دیا, مقرون کر دیا, لف کر دیا, تو اب پھر کون سی بلندی باقی رہ گئی؟ جتنا خدا کا ذکر بلند ہے وہی مصطفیٰ کا ذکر بھی ہے. جہاں جہاں تک خدا کی محبت بلند ہے وہاں تک مصطفیٰ کی محبت بھی ہے, جہاں جہاں تک خدا کی قربت و طاعت بلند ہے وہاں وہاں تک حضور کی قربت و طاعت کی بلندی بھی ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ نے مقرون کر کے حضور کے ذکر کو وہ بلندی عطا کر دی کہ جس کے لیے کوئی بلندی اس کے مقابلے میں بلندی نہ رہی, ہر بلندی حضور کی بلندی کے مقابلے میں پستی بن گئی. تو یہ بیان یہاں تک قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کی الشفا کا آج ختم ہوا. وما علینا الا البلاغ. Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah.